सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुलें हैं इसकी, ये गुलिस्तान हमारा। कि ये जो एक स्पेसिफिक सोच रही है हिंदू राष्ट्र की, आरएसएस की, बीजेपी की, ये जो सोच है और ये जो अप्रोच है, इसने हर बार मुसलमानों को मायूस किया। इसलिए ये मुल्क हासिल किया कि वो दो कौमी नज़रिए को बुनियाद बनाकर आगे बढ़ रहे थे। आप सर सैयद की बात कर लें, आप जिन्ना की बात कर लें, या आप इकबाल की बात कर लें, और ये तीनों नाम एक वक्त तक एक मुत्तहिदा हिंदुस्तान से मोहब्बत के असीर रहे। गाय का जो पेशाब है उसको पीना मुकद्दस समझते हैं, लेकिन मुसलमान के साथ पानी पीना जो है उसको वो मुनासिब नहीं समझते। और अगर इस नेगेटिविटी को ना रोका गया तो फिर हिंदुस्तान में भी जो मुसलमान मौजूद हैं वो मजबूर हो जाएंगे कि वो हिंदुस्तान के साथ ना रहे। 14 अगस्त और आज पाकिस्तान को आज़ाद हुए 77 साल हो, 77 ईयर्स। पाकिस्तान की आज़ादी और पाकिस्तान की आज़ादी के बाद एक खुद मुख्तार और एक बाइख्तियार इक़्तिदार आला की हामिल रियासत के तौर पर जो सफ़र है 77 साल का, इसमें बहुत सारी कजियाँ भी हैं, बहुत सारी खूबियाँ भी हैं। इस सारे सफ़र के हाथ में कई नाकामियाँ भी होंगी, लेकिन बेइंतहा कामयाबियाँ भी हैं। ये जो सफ़र है, जहाँ पे एक खुशी का बायस है इस सफ़र के साथ कि हम एक आज़ाद मुल्क के आज़ाद शहरी हैं, वहीं पर बहुत सारी फ़िक्रमंदी की भी बातें हैं, बहुत सारे इस्तफ़सारात हैं, बहुत सारे क्वेश्चन मार्क हैं, सोचने की ज़रूरत। पाकिस्तान की आज़ादी और पाकिस्तान की आज़ादी के लिए चलाई जाने वाली जो तहरीक थी, जिसे हम तहरीक पाकिस्तान के नाम से याद करते हैं, इसमें आम तौर पर यह कहा जाता है कि हिंदुस्तान के बर्रे सगीर के मुसलमानों ने इसलिए ये मुल्क हासिल किया कि वो दो कौमी नज़रिए को बुनियाद बनाकर आगे बढ़ रहे थे। बात तो ठीक है कि दो कौमी नज़रिए की बुनियाद पर ही ये मुल्क जो उनसे हासिल किया गया, और मुसलमानों ने एक मुकदमा रखा कि चूँकि उनका मज़हब, उनकी रवायात, उनका रहन सहन, उनकी मुआशरत, उनकी तहज़ीब, उनका तमद्दन हिंदुस्तान की दूसरी अक़वाम से अलग है, मुनफ़रद है, जुदागाना है, तो उनके लिए एक अलग मुल्क होना चाहिए। लेकिन मैं यहाँ पर एक मुग़ालते को ज़रूर दूर करना चाहता हूँ। ये मुग़ालता आहिस्ता आहिस्ता की तारीख़ का मुग़ालता बनता जा रहा है, और मुग़ालता वो ये बन रहा है कि शायद हिंदुस्तान के मुसलमानों ने हिंदुस्तान का जो बंटवारा हुआ और उसकी जो तक़सीम हुई, उसमें एक इरादी किरदार अदा किया। ये जो इरादी किरदार है ना, इसके पीछे एक वो सोच और वो तअस्सुब शामिल रहा जो मखसूस हिंदू हलकों ने इख्तियार किया, ख़ास तौर पर मुसलमानों के। आजकल जो इंडिया के ऊपर बरसर इक़्तिदार पार्टी है बीजेपी, इसकी जो तश्कील हुई थी ना इंडिया में 1925 में ग़ालिबन, बीजेपी की तश्कील जो हुई थी वो उसकी बुनियाद और सोच ही ये थी कि हिंदुस्तान को एक हिंदू राष्ट्र बनाया जाए, जो आज भी वहाँ पर बात हो रही है कि यहाँ पर दीगर मज़ाहब के जितने भी लोग हैं उनको एक तरह से मसख करके रख दिया जाए। ये जो बीजेपी है, जिस कोख से इसने जन्म लिया, आरएसएस, राष्ट्रीय सेवक संघ, और आरएसएस जिससे मुतासर हुई नाज़ीइज़्म से जो हिटलर ने दिया, वो एक लाइन ऑफ अप्रोच है। इस पर शायद कम ही बात होती है कि मुसलमान जो हैं वो उन्होंने अपनी खुशी से ये अलहदगी का फैसला नहीं किया था, बल्कि एक मखसूस हिंदू ज़हनियत जो थी, मैं सारे हिंदुओं की भी बात नहीं कर रहा, एक स्पेसिफिक एक मखसूस हिंदू ज़हनियत जो थी, उसने मुसलमानों को इस बात पर मजबूर कर दिया कि वो अपने लिए अलग वतन की सोच इख्तियार करें। आप इसको थोड़ा सा चेक कर लें तारीख़ी हवाले से, आप सर सैयद की बात कर लें, आप जिन्ना की बात कर लें, या आप इकबाल की बात कर लें। ये बड़े आप कह लें कि नाम है इस आज़ादी की तहरीक, और ये तीनों नाम एक वक्त तक हिंदुस्तान से, एक मुत्तहिदा हिंदुस्तान से मोहब्बत के असीर रहे। सर सैयद भी जब उनको पता चला मजबूर हुए
اور ہندوؤں کے ایک مخصوص گروہ نے ان کو مجبور کر دیا کہ نہیں، اردو نہیں ہندی، اور مسلمان جو ان سے ہیں وہ ایک الگ قوم ہے، اور جو رویہ انہوں نے اختیار کیا، اس کے بعد سر سید نے کہا کہ نہیں، ہندوستان میں 2 قومیں۔ پھر جناح، آپ جناح کو دیکھ لیں کہ وہ انہیں یہ ایک ٹائم پر تک کہا جاتا رہا، اور انہوں نے اپنی پولیٹیکل لائف کا آغاز کانگریس سے کیا، اور ایک وقت تک انہیں امبیسڈر آف پیس کہا جاتا۔ انڈیا کے اندر ہندو اور مسلمانوں کے درمیان جو ایک سفارت کاری تھی، اس کا کام تھا، وہ انجام دیا قائد اعظم نے۔ لیکن 1929 میں وہ بھی مجبور ہو گئے کہ نہیں، ہندوؤں کو ہم ساتھ ملا کر یا ان کے ساتھ مل کر ہم چل نہیں سکیں۔ پھر آپ اقبال کو دیکھیں کہ اقبال بھی یہ کہتے رہے ہیں کہ سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، ہم بلبلیں ہیں اس کی، یہ گلستان ہمارا۔ وہ تو اس چمن میں رہنے کے خواہاں رہے ہیں، لیکن پھر وہی ہوا کہ یہ جو ایک اسپیسیفک سوچ رہی ہے ہندو راشٹر کی، RSS کی، BJP کی، یہ جو سوچ ہے اور یہ جو اپروچ ہے، اس نے ہر بار مسلمانوں کو مایوس کیا، اور مایوس کرنے کے ساتھ مسلمانوں کو اس بات پہ سوچنے پہ مجبور کیا کہ یہ جو ملک ہے، اس کے اندر ہم ہندو اکثریت کے ساتھ مل کر نہیں رہ پائیں۔ سو یہ الزام دینا کہ مسلمانوں نے ہندوستان کو توڑا یا بر صغیر کو توڑا، یہ الزام غلط ہے۔ مسلمانوں کو اس بات پر مجبور کیا گیا کہ وہ اپنی شناخت کا احساس کریں۔ وہ دیگر جو اقوام تھیں، دیگر مذاہب جو ان سے تھے ہندوستان کے، میں کسی کا بھی نام نہیں لینا چاہ رہا ہوں، ان کی طرح سے اپنا سر جھکا کر وقت نہیں گزار سکتے تھے، نہ ہی تعداد ان کی اتنی کم تھی، وہ ایک بڑی تعداد میں تھے، اور ایک مضبوط، آپ کہہ لیں کہ ان کی ایک حیثیت تھی، ان کی ایک شناخت تھی۔ لیکن اس مضبوط حیثیت اور شناخت کی حامل جو قوم ہے، جس کا ایک نظریہ تھا اپنا زندگی کے لیے، اور جس کے زندگی کا گزارنے کے نظریے میں بڑی وسعت ہے، بڑی کشادگی ہے، مسلمانوں نے یہاں پہ انڈیا کے اوپر لانگ ٹائم رول کیا ہے، اور جتنی دیر انہوں نے حکومت کی ہے، کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوا کہ ہندوؤں نے یہ کہا ہوا کہ ہم اپنا ملک الگ کر لیں۔ لیکن جیسے ہی موقع آیا ہندوؤں کو ایک مخصوص ان کی سوچ کے گروہ کے لوگوں کو کہ وہ ڈومینیٹ کر سکیں، تو انہوں نے مسلمانوں میں یہ احساس پیدا کیا کہ آپ لوگ ہم سے الگ ہیں، اور یہ احساس اتنا گھنونا تھا اور اتنا خوفناک تھا اور اتنا خطرناک تھا، یعنی ہم سوچ نہیں سکتے ہیں اس چیز کے بارے میں کہ یہ لوگ جو ہیں ایک طرف تو مسلمانوں کو الگ کر رہے تھے، اور دوسری طرف ان کو اپنے سے وہ نیچ خیال کر رہے تھے، چھوت چھات بنا کے رکھا ہوا تھا۔ اور فلسفی آف لائف کیا ہے کہ وہ گائے کا جو پیشاب ہے اس کو پینا مقدس سمجھتے ہیں، لیکن مسلمان کے ساتھ پانی پینا جو ہے اس کو وہ مناسب نہیں سمجھتے۔ وہ کہتے ہیں نا، جب پوچھا گیا کہ 2 قومی نظریہ ہے کیا، تو غالباً قائد اعظم نے کہا کہ پانی منگوائیں۔ انہوں نے پانی پیا، اس گلاس کو پانی پینے والے آدھا گلاس انہوں نے اپنے ہندو جو ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے ان کو دیا کہ آپ پئیں، تو انہوں نے کہا میں نہیں پیوں گا، کیونکہ یہ پانی آپ کا پیا ہوا ہے اور اس کو میں نہیں پیوں گا۔ یہ جب سوچ دی گئی، آپ جب ان کے کچن میں جاتے ہیں، آپ ان کے باورچی خانے میں جاتے ہیں، تو وہ اس کو وہ ناپاک قرار دے دیتے ہیں، اور اس کو پاک کرنے کے لیے گائے کا گوبر اس کے اندر پھیرتے ہیں۔ مطلب کس قسم کی سوچ ہے؟ سو یہ ہندوستان کو یا انڈیا کو تقسیم کرنے کا یہ جو ایک جسے کہہ لیں سوچ ہے، اور یہ تشخص جو سا ہے، اس کو بنانے میں، ابھارنے میں ہندو انتہا پسندوں نے بہت ہی اہم کردار ادا کیا۔ یہ جو تاریخی مغالطہ ہے، اس کو دور کرنے کی ضرورت۔ بلا شبہ ہندوستان کے مسلمانوں نے اپنے آپ کو ایک الگ قوم کے طور پر انٹروڈیوس کیا، اور آج میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں 14 اگست کے موقع پر بہت ساری مبارکباد کے ساتھ کہ ہم ایک آزاد ملک کے شہری ہیں، لیکن یہ جو آزاد ملک ہے ہماری جدوجہد کا نتیجہ ہے، تحریک پاکستان کی جو قیادت تھی اس کی بہت بڑی سوچ کا بھی نتیجہ ہے، ہمارے ایک الگ تشخص کے اوپر کھڑے ہونے کا بھی نتیجہ ہے۔ لیکن یہ جو سارا کچھ ہوا اور مسلمانوں کے اندر یہ جو احساس پیدا ہوا، اس احساس کو پیدا کرانے میں ہندو انتہا پسند گروہ کی نیگیٹیوٹی اور منفی سوچ کا عمل دخل، اور یہ نیگیٹیوٹی اب پھر سے دکھائی دے رہی ہے انڈیا کے اندر، اور اگر اس نیگیٹیوٹی کو نہ روکا گیا تو پھر ہندوستان میں بھی جو مسلمان موجود ہیں وہ مجبور ہو جائیں گے کہ وہ ہندوستان کے ساتھ نہ رہیں۔ باقی باتیں ہم اگلے بلاگ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، پاکستان کے لیے سوچ ہمیشہ، اور پاکستان کے لیے کچھ اچھا کرنے کی فکری طور پر، عملی طور پر کوشش کرتے رہیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان پائندہ باد۔